درود پاک تمام حضرات صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ لفظ بے بس زبان ہے معذور لفظ بے بس زبان ہے معذور ہم ذکر حضور کیا ہوگا ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا ہم سے ذکر ہو کنارا نہ جس سمندر کا ہو کنارا نہ جس سمندر کا وہ سمندر عبور کیا ہو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں ہے یہ اپنا عقیدہ بس دکھو یقین ہے یہ اپنا عقیدہ بس دکھو یقین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں
تجھ سا کوئی اور دست قدرت نے ایسا بنا تجھے دست قدرت نے ایسا بنا تجھے جملہ آسا خود سجا تجھے دست قدرت نے ایسا بنا تجھے جملہ آساب سے خود سجایا تجھے جملہ آساب سے خود سجایا تجھے اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین اے ازل کے حسین او کن فیکون تکل دیگر لے اساں اگے پریت لگائی میں تو حرف نشان نیا جدوں دتی یہ بیم گوائی میں تو حرف نشان نیا جدوں دتی یہ بیم گوائی عجب سانوں اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی تمنا تمہیں تو اور ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تمہیں تو پھوٹا جو سینہ شب تارے الست سے اس نور اولی کا اجالا تمہیں تو اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین اور بزم کون پہلے سجائی بزم کون پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی
بزم کون نو پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات منظر پلائی گئی آقا پھر تیری ذات منظر پلائی گئی پھر تیری ذات منظر پلائی گئی سید الاولی سید الاخری سید الاولی سید الاخری تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں طائف صاحب قبلہ شیخ سماعت فرماؤ کہ سدرۃ المنتہا رہا گزر میں تیری کعبہ گردے سفر میں تیری سدرۃ المنتہا رہا گزر میں تیری کعبہ قوسین گردے سفر میں تیری تو ہے حق کے قریب حق ہے تیرے قریب تو ہے حق کے قریب حق ہے تیرے سدرۃ المنتہا رہ گزر میں تیری کعبہ قوسین گردے سفر میں تیری کعبہ قوسین گردے سفر میں تیری تو ہے حق کے قریب حق ہے تیرے قریب تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین آخری دو شعر کہ تیرا سکہ رواں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تیرا سکہ رواں کل جہاں میں ہوا اس زمین میں ہوا آسماں میں ہوا اس زمین میں ہوا سب ہیں زیر نگی کیا عرب کیا عجم سب ہیں زیر نگی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین آخری شعر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحابہ کبار کے بارے میں کہ چار یاروں کی شان جلی ہے بھلی چار یاروں کی شان جلی ہے بھلی ہیں یہ صدیق و فاروق عثمان علی ہیں یہ صدیق و فاروق
عثمان علی شاہد جانشین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں ہے عقیدہ یہ اپنا بس دکھو یقین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین